अस्सलाम वालेकुम। मलकाई खबरों के साथ मैं हूं इरफान इम्तियाज और मैं हूं अनम नकवी। सबसे पहले आपको खबर दें, बहावलपुर से डीपीओ बहावलपुर मोहम्मद फैसल कामरान ने सानहा मुसाफिर खाना में जाँ बहक होने वाले बच्चों के घर जाकर लवाहिकीन से इजहार अफसोस किया और फातिह खानी की। मोहम्मद फैसल कामरान का कहना था कि बच्चे घर की रौनक होते हैं, आपके नुकसान का अजाला किसी सूरत में मुमकिन नहीं। अल्लाह ताला आपको सब्र जमील अता फरमाए। ताहम ऐसा लाहेमल तश्कील दे दिया है कि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात न हों। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावलपुर फैसल कामरान ने चिंची रिक्शों और कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत कार्रवाइयों का हुक्म भी दे दिया है और स्कूल टाइमिंग में ज़िला पुलिस और ट्रैफिक पुलिस मिलकर ड्यूटी से अंजाम देंगे। खबर शामिल करते हैं चीचा वतनी से, जहां पर थाना हुक्मवाला बंगला पुलिस ने हाईकोर्ट के ऑर्डर को रद्दी की टोकरी में डाल दिया। मुद्दई दरबदर की ठोकरें खाने लगा। मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक नदीम अयूब से। जी बिल्कुल, थाना हुक्मवाला बंगला 5712 के रहायशी मोहम्मद अकरम को मंशियात के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद उसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया और 2 लाख रुपए रिश्वत बटोर ली गई। मुद्दई पार्टी ने हाई कोर्ट का रजू किया तो हाई कोर्ट ने SHO शेख आफ्ताब और ASI आरफ पर पर्चा के आर्डर जारी कर दिए, लेकिन मुसलसल थाना में धक्के खाने के बावजूद FIR दर्ज ना हो सकी। मुद्दई का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि पुलिस हुक्मवाला बंगला ने तौहीन अदालत की है। अदालत ने हमें इंसाफ दिया, मगर अभी तक पंजाब पुलिस ने हमारा फैसला नहीं किया। हमारी एक बार फिर IG पंजाब और DPO साहिवाल, चीफ जस्टिस पाकिस्तान से अपील है कि हमें इंसाफ मुहैया किया जाए। जी। बहावलपुर इंतजामिया की गफलत या ट्रैफिक पुलिस की चश्मपोशी, चिंची रिक्शे मौत का सामान बन गए। कम उम्र ड्राइवर के साथ और लोडिंग शरह अमवात में इजाफे का बायस कानून पर अमल दरामद ना होने की वजह से हंसते बसते घरों में सफ़े मातम मामूल। मजीद बता रहे हैं बहावलपुर से हमारे नुमाइंदा सैयद तसव्वुर अब्बास अपनी इस रिपोर्ट में। चिंची रिक्शा जहां एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट होने के बायस सहूलत फराहम करता है, वहीं पर कानून पर अमल दरामद न होने की वजह से आए रोज़ हलाकतों का भी बायस बना हुआ है। 2017 में महज 3 कंपनियों के रिक्शा को पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ज़ुमरे में रिक्शा रोड पर लाने की इजाज़त मिली, लेकिन बदकिस्मती से दर्जनों कंपनियों के गैर मियारी रिक्शे रोड पर आवाम के लिए दर्द सर बन चुके हैं। पुरानी मोटरसाइकिल के साथ बॉडी जोड़कर 2 सीटों वाली मोटरसाइकिल को पब्लिक ट्रांसपोर्ट में तब्दील किया जाना गैर कानूनी है, लेकिन किसी के कान पर जूं नहीं रेंगती। चंद साल कबल मुसाफिर खाना में रोड क्रॉस करते हुए बच्चों की हलाकत, खैरपुर टामे वाली रोड पर बसों में तसादुम, अहमदपुर शर्किया रोड पर आए रोज हादसात ट्रैफिक पुलिस की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। हाल ही में चंद रोज कबल मुसाफिर खाना में चिंची रिक्शा पर स्कूल के 17 बच्चों को सवार करना और ट्राले के साथ हादसा 5 मासूम जाने ले गया। कम उम्र ड्राइवर बगैर लाइसेंस रिक्शा चलाना ओवरलोडिंग कीमती जानों के साथ खेलने का मुतरादिफ है, जिसकी हर सतह पर हौसला शिकनी होनी चाहिए और इसके तदारीक के लिए ठोस इकदाम अवामी मुफाद में वक़्त का अहम तरीन तकाजा है। कैमरामैन ज़ाहिद हुसैन के साथ सैयद तसव्वुर अब्बास, A1 TV। नेशनल प्रेस क्लब खाड़ियाँ खास का माहाना इजलास हसनैन अली भट्टी की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। मियाँ जहांज़ेब हौला को शमूलियत इख्तियार करने पर तहे दिल से खैर मकदम किया। शेखुपुरा में मुस्लिम लीग नून के MNA मियाँ जावेद लतीफ़ की क़यादत में महंगाई के खिलाफ रैली निकाली गई, जिसमें मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए लोगों ने शिरकत की। मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक मोहम्मद आसिफ से। जी बिल्कुल, शेखुपुरा मुस्लिम लीग नून के MNA मियाँ जावेद लतीफ़ की क़यादत में इमरान भगाओ मुल्क बचाओ रैली निकाली गई, जिसमें मियाँ जावेद लतीफ़ की काल पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनान और अहले शेखुपुरा ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। रैली से खिताब करते हुए सिटी MNA मियाँ जावेद लतीफ़ ने कहा, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने गरीब आवाम से रोटी का निवाला तक छीन लिया है। हर चीज़ आवाम की पहुँच से दूर हो गई है। हर 15 दिन के बाद पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया जाता है। 126 दिन का धरना देने वाले भी इसकी नाअहली की वजह से परेशान हो गए हैं। मिनी बजट से आज इसके वजीर मशीर सब ठीक होने के दावे करते हैं, मगर लोगों के घरों के चूल्हे तक ठंडे हो गए हैं। बेरोजगारी की वजह से आए रोज़ डकैतियाँ हो रही हैं। बिजली के बिल, गैस के बिल आते हैं, मगर गैस नहीं आती। मजीद इस रैली में एक अनोखी बात देखने में आई। एक मुस्लिम लीगी टोले ने गधों पर वजीरों के वजारतों के नाम लिखकर रैली में शिरकत की और वो गधे लोगों की तवज्जो का मरकज़ बने रहे। मियाँ जावेद लतीफ़ ने रैली में शरीक होने वाले हर तबके का शुक्रिया अदा किया। रैली में महला खोखर टाउन वार्ड नंबर 29 से सीनियर रहनुमा शाहनवाज खान ने अपने सैकड़ों साथियों समेत शिरकत की। शाहनवाज खान का मीडिया से बात करते हुए कहना था कि यूथ के साथ निकल रहे हैं। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब की क़यादत में
عمران بھگاؤ ملک بچاؤ کیا ریلی کی قیادت میاں جویل لطیف صاحب کی قیادت میں آج ہم نکل رہے ہیں کھوکھر ٹاؤن سے، وارڈ نمبر 29 سے۔ میں سب دوستوں کا مشکور ہوں جنہوں نے کال پہ لبیک کیا۔ شیخوپورہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سٹی جنرل سیکرٹری میاں رفاقت علی اور سٹی نیب صدر ملک عرفان اسلام نے بھی اپنے سینکڑوں ساتھیوں سمیت شرکت کی۔ بورے والا میں کھاد کا شدید بحران، کسان اتحاد نے کھاد سے بھرا ٹرالر پکڑ لیا۔ ٹرالر لڈن روڈ پر ایک کاٹن فیکٹری میں کھڑا تھا۔ کسانوں کا کھاد سے بھرا ٹرالر بلیک میں فروخت کرنے کا الزام۔ کسانوں کا کہنا تھا کہ ٹرالر ایک بااثر شخصیت کا ہے جس پر انتظامیہ ہاتھ ڈالنے سے کتراتی ہے۔ اسی کھاد ڈیلر کی دکان پر چھاپے کی پاداش میں ایک اسسٹنٹ کمشنر تبدیل ہو چکا ہے۔ دوسری جانب محکمہ زراعت کے افسر کا کہنا ہے کہ کھاد کا ٹرالر ہمارے نوٹس میں ہے، صبح کسانوں میں تقسیم کریں گے، جو بھی کھاد فیکٹری سے آتی ہے وہ انتظامیہ کی نگرانی میں تقسیم ہوتی ہے۔ سابق صوبائی وزیر پنجاب و ایم پی اے مسلم لیگ نون چکوال ملک تنویر اسلم ایوان سے 3 نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد دینے چکوال بار پہنچ گئے۔ چکوال بار میں آمد پر سینئر مسلم لیگ نون رہنما سید ضیاء الحسن زیدی ایڈوکیٹ، جنرل سیکرٹری چکوال بار چودھری عتیق الرسول ایڈوکیٹ، صدر وکلاء ونگ چودھری محمد زبیر ایڈوکیٹ سمیت دیگر وکلاء نے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر تنویر اسلم ایوان سیٹھی نے چکوال بار کے نومنتخب عہدیداروں کو پھول کے ہار پہنائے اور شاندار کامیابی پر بزرگ رہنما سید ضیاء الحسن زیدی ایڈوکیٹ اور تمام کامیاب پینل کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ملک تنویر اسلم ایوان سیٹھی نے اپنے گزشتہ دور حکومت میں ان کی طرف سے منظور کروائی گئی سرکاری گرانٹ سے تعمیر کیے گئے چیمبرز کا وزٹ بھی کیا۔ قاضی احمد چور سرگرم نامعلوم چور گھر میں کھڑی موٹر سائیکل چوری کر کے فرار ہو گئے۔ متاثرہ شخص وزیر جتوئی کا کہنا تھا کہ رات دیر کو نامعلوم چور میرے گھر سے موٹر سائیکل چوری کر کے فرار ہو گئے۔ متاثرہ شخص نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ شہر میں بڑھتی ہوئی چوری کی وارداتوں کے خلاف نوٹس لیا جائے، ملوث چوروں کو جلد گرفتار کر کے انصاف فراہم کیا جائے۔ جہلم میں دھند کے ڈھیرے، دینا سہاوا پنڈ دادر خان میں شدید دھند کا راج، حد نگاہ 50 میٹر سے بھی کم رہ گئی۔ دھند سے ٹریفک کی روانگی متاثر، ٹریفک پولیس کی ڈرائیورز کو گاڑیوں کی فوک لائٹ استعمال کرنے کی ہدایت۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں جہلم سے بیورو چیف A1 TV میاں محمد طاہر سے۔ جی بالکل، پورے پاکستان کی طرح جہلم بھی شدید دھند کی لپیٹ، شدید دھند کے ڈیرے، ہر طرف آسمان سے زمین تک سفید چادر، دھند میں بھی اضافہ، دینا سہاوا پنڈ خان میں بھی شدید دھند کا راج، شدید دھند سے حد نگاہ 50 میٹر سے کم رہ گئی، اسکول جانے والے طلبہ کو بھی دشواری کا سامنا۔ GT روڈ پر دھند سے ٹریفک کی روانگی متاثر ہو رہی ہے، ٹریفک پولیس کی ڈرائیوروں کو گاڑیوں کی فوک لائٹ استعمال کرنے کی ہدایت۔ جی چشتیاں ہائی وے روڈ پر موجود رحمان میڈیکل کیئر لیبارٹری پر ڈکیتی کی واردات، ڈکیتیوں کا سلسلہ دن بدن بڑھنے لگا۔ 3 ڈاکوؤں نے رحمان میڈیکل کیئر لیبارٹری کے اندر لوٹ مار کر کے موقع سے فرار ہو گئے۔ 3 مسلح ڈاکو کا گن پوائنٹ پر لیبارٹری کے مالک سے نقدی، کیش، موبائل فون اور موٹر سائیکل چھین کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ڈاکوؤں کی لوٹ مار کی CCTV فوٹیج A1 نیوز نے حاصل کر لی۔ پولیس کی نفری نے موقع پر پہنچ کر اپنی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر صاحبال محمد اویس ملک نے چارج سنبھالتے ہی شہریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے متحرک ہو گئے۔ ڈپٹی کمشنر کا شہری کا تفصیلی دورہ، مختلف علاقوں میں صفائی کی صورتحال اور سینیٹری سٹاف کی حاضریاں چیک کی۔ محمد پور روڈ پر گندگی کے ڈھیر اور کالے چوک پر کھلا گٹر دیکھ کر اظہار برہمی۔ متعدد سائٹس پر عملہ صفائی کی غیر حاضری پر کارپوریشن کا حکام کی سرزنش، اچھا کام کرنے والوں کو شاباش۔ ٹمبر مارکیٹ پر سڑک بلاک ہونے کا نوٹس، ٹریفک پولیس کو ذمہ داروں کے چالان کرنے کا حکم۔ چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن کو 24 گھنٹے میں شہر چمکانے کا ٹاسک دے دیا۔ ADCR عاصم سلیم اور اسسٹنٹ کمشنر سرمد حسین ہمراہ تھے۔ چیف جسٹس آزاد جموں و کشمیر راجہ سعید اکرم کے والد محترم راجہ اکرم خان کی وفات پر اظہار تعزیت کا سلسلہ جاری ہے۔ چیف جسٹس گلگت بلتستان سید ارشد حسین شاہ راجہ سعید اکرم خان کی رہائش گاہ پر تعزیت کی اور مرحوم کے لیے فاتح خوانی کی۔ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں بارہ سے نمائندہ A1 TV انس بن وقار عباسی سے۔ جی گزشتہ دنوں چیف جسٹس آزاد جموں کشمیر راجہ سعید اکرم خان کے والد محترم راجہ اکرم خان مختصر علالت کے بعد انتقال کر گئے تھے۔ چیف جسٹس AJK راجہ سعید اکرم خان کے والد محترم راجہ اکرم خان کی وفات پر اظہار تعزیت کا سلسلہ جاری۔ چیف جسٹس گلگت بلتستان سید ارشد حسین شاہ، جسٹس میاں عارف حسین، جسٹس محسن اختر کیانی، فارمر جسٹس شوکت صدیقی، سیشن جج منیر فاروقی،
افتخار گیلانی، چیئرمین نادرہ، راجہ سکندر، DIG راشد نعیم، سردار عتیق خان، علی چغتائی، کمشنر اسلام آباد، پروفیسر قاری وقار عباسی، سید مشرف حسین کاظمی سمیت ان کے عزیز و اقارب نے چیف جسٹس AJK راجہ سعید اکرم خان کی رہائش گاہ پر تعزیت کی اور مرحوم کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ انس بن وقار عباسی، A1 TV، اسلام آباد۔ ٹھٹہ میں شہید فاضل راہو کی 35ویں برسی کے موقع پر مکلی میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں عوامی پوریت تحریک کے جنرل سیکرٹری ماروی بلیچو سندھی اور ادبی سنگت کے فقیر اکرم ہاشم پلیجو، دریا خان پلیجو، اعزاز خشک نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کی موجودہ صورتحال میں شہید فاضل راہو جیسے کرداروں کی سخت ضرورت ہے۔ فاضل راہو نے ہاری مزدوروں اور شاگردوں کو منظم کیا اور ان کی جدوجہد سے سندھ میں عوامی سیاست نے نیا رخ اختیار کیا۔ فاضل راہو جیسے کردار صدیوں یاد رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ فاضل پلیجو کے فلسفے اور فکر کو سمجھنا اور ان پر عمل کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ بہاول نگر میں حکومت کے علاج و معالجے کے لیے سہولیات فراہم کرنے کے دعوے صرف باتوں کی حد تک محدود رہ گئے ہیں۔ ضلع کی سب سے بڑے ہسپتال میں دور دراز دیہاتوں سے آنے والے مریض سہولت سے محروم ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں بہاول نگر سے نمائندہ A1 TV اسلام قریشی سے۔ جی ہاں بالکل، بہاول نگر میں حکومت کے علاج و معالجے کے لیے سہولیات فراہم کرنے کے دعوے صرف باتوں کی حد تک محدود اور جھوٹے نکلے۔ ضلع کے سب سے بڑے اسپتال میں دور دراز سے دیہاتوں سے آنے والے مریض سہولیات سے محروم ہیں۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مریضوں کو لوڈر اور چنگچی رکشوں پر لایا جانا معمول بن گیا۔ ڈسٹرکٹ اسپتال میں آنے والے مریضوں اور مریض ایمبولینس سے محروم نظر آتے ہیں۔ A1 TV نے لوڈر رکشوں پر لائے گئے مریضوں کی فوٹیج حاصل کر لی۔ فوٹیج میں لوڈر رکشے پر مریضوں کو لاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ لوڈر رکشوں پر لانے سے مریضوں کی تذلیل کا عمل جاری ہے۔ لوڈر رکشوں پر مریضوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں لائے جانے سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ضلع کے سب سے بڑے اسپتال میں سہولیات کی عدم فراہمی حکومت اور انتظامیہ کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان بن کر رہ گیا ہے۔ پشاور میں فیز 1 حیات آباد گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف مکینیوں کا احتجاج، PDA حکام اور سوئی گیس انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بھاری بھرکم بل بھی ادا کیے جاتے ہیں لیکن گیس کا نام اور نشان میسر نہیں۔ حیات آباد کے دیگر سیکٹرز میں گیس مکمل بحال ہے، صرف D2 سیکٹرز میں گیس کی ناروا لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ حیات آباد کے فیز 1 D2 سیکٹر میں تمام گیس کے پائپ میں پریشر کے ساتھ ساتھ گیس کی جگہ گندا پانی آ رہا ہے۔ علاقہ مکینوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ D2 سیکٹر میں گیس کی ناروا لوڈ شیڈنگ کے خلاف نوٹس لے کر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ساہیوال سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں ضلع صدر پاکستان پیپلز پارٹی محمد ذکی چودھری نے کہا ہے کہ PTI کی حکومت ملک کی معیشت کو برباد کر رہی ہے۔ کسان ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ حکومت کھاد کی بلیک میں فروخت روکنے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 21 جنوری کو چوک پاک پتن سے کسان مارچ شروع ہوا، اوکاڑا پہنچا، جس کے ساہیوال ڈویژن سے تعلق رکھنے والے عہدیداران اور کارکنان شرکت کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سول سوسائٹی اور دیگر جماعتوں کے کارکنوں اور عہدیداروں سے اپیل کی ہے کہ وہ مہنگائی، بے روزگاری، بجلی اور گیس کے آئے دن ریٹ بڑھا کر عوام کو مشکلات میں ڈالنے والی حکومت کے خلاف کسان مارچ میں اپنی شرکت کو یقینی بنائیں۔ منچنا آباد سے آپ کو خبر دیں، سب تحصیل منڈی، صادق گنج شہر اور سینکڑوں دیہات میں بارڈر ایریا کو جانے والی ہائی وے روڈ پر کھڑا گندا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے عوام کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ مزید تفصیل جانتے ہیں M ساجد شریف سے۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں منچنا آباد کے علاقہ مین سیوپورہ روڈ پر، جہاں پر اگر بات کی جائے تو میں اس وقت جس روڈ پر موجود ہوں یہ منچنا آباد کی سب تحصیل منڈی صادق گنج کو جانے والا مین روڈ ہے، جہاں پر آج گندا پانی جو ہے وہ تالاب کی منظر پیش کر رہا ہے، لیکن یہاں پر میونسپل کا عملہ جو ہے وہ بالکل خاموش تماشائی بن چکے ہیں۔ منچنا آباد کی انتظامیہ لا علم ہو چکی ہے، لیکن یہاں پر جو شہری حضرات ہیں ان کو یہاں سے گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ یہاں پر آج ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہاں اس منچنا آباد کے اندر تبدیلی سرکار میں صفائی ستھرائی کا نظام درست کرنے کے لیے ہفتہ صفائی کا انتظامات بھی کیے گئے تھے، لیکن یہاں پر انتظامیہ جو ہے وہ صرف بند کمروں تک محدود ہو چکی ہے۔ اور یہاں پر میرا کیمرامین دکھا دے کہ میرے بیک سائڈ پہ مکمل جو ہے گندا پانی اس وقت جو ہے مکمل نہر اور تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے، لیکن یہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ یہاں پر خاموش تماشائی کیوں بن چکی ہے؟ کتنے عرصہ سے یہاں پر عوام کو ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے اور یہاں پر عوام کو کتنے عرصے سے مشکلات کا سامنا ہے؟ ہمارے ساتھ کچھ یہاں کے علاقہ مکین شہری موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔
सर बात ये है, मैं तो सबसे पहले ये कहूँगा जो इधर के हुक्मरान हैं उनको मैं कहूँगा कि इधर आके देखें। ये 1 साल ये 5-6 महीने हो गए इधर से यही गटर चल रहा है। नाल जो इधर कोई ट्रैक्टर आता है, कोई बंदा आता है, कोई इधर कल भी 2-3 रक्शे गिरे हुए थे। मैं सबसे पहले तो इमरान खान से ये इतरा करूँगा कि मेहरबानी करें, जो भी इधर की कमेटी है, जो इंतज़ामिया है, उनको चाहिए इधर आके काम करें। ये रोड नहीं बन रहे, नहीं कुछ हो रहा है, कोई काम नहीं हो रहा है। और ये सबसे पहले तो यही है जो इधर के MN MP हैं, मैं उनको कहूँगा कि मेहरबानी करें, ये इधर आके रोड बनाएं, इधर आके काम करें। आवाम बहुत मुश्किलात में फंसी हुई है। जी बिल्कुल जी, ये हैं यहाँ के इलाका मकीन शहरी जिनका कहना था कि यहाँ पर MP MN के अलावा बल्दिया चेयरमैन भी अपने महदूद कमरों तक ही महदूद है। लेकिन यहाँ पर अगर लम्हा फिक्र बात ये भी है कि यहाँ पे ये मेन चलने वाला रोड है, लेकिन यहाँ की इंतज़ामिया जो है वो लाइलम क्यों है। यहाँ पर गंदा पानी तालाब का मंजर पेश करते हुए तकरीबन यहाँ पे अरसा 2 से 3 माह का अरसा बीत चुका, लेकिन यहाँ पर अभी तहाल किसी भी महकमे ने कार्रवाई नहीं की। ठल में जमीयत उलमाए इस्लाम और शहरी इत्तेहाद जैकबाबाद की जानिब से जिम्स जैकबाबाद के डायरेक्टर अब्दुल वाहिद टगड़ की गैर कानूनी तकर्री और मुबैना करप्शन के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। इस मौका पर शहरी इत्तेहाद जैकबाबाद के रहनुमा डॉक्टर AG इंसारी और दीगर के क़यादत में रहबर चौक से प्रेस क्लब ठल तक मुजाहिरा किया गया, जिसके सबब ठल जैकबाबाद रोड ब्लॉक होने की वजह से सैकड़ों मुसाफिर गाड़ियां रोक दी गईं। एहतजाज करने वालों का कहना था कि सिंध सरकार जिम्स जैसी अदारे में करप्शन के बेताज बादशाह अब्दुल भाई टगड़ की गैर कानूनी तौर पर तकर्री करके कानून के खिलाफ वर्जी कर रही है, जिसके खिलाफ हम गुज़श्ता 3 हफ्तों से मुसलसल जैकबाबाद में एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत इसका नोटिस नहीं ले रही। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि गैर कानूनी तौर पर मुकर्रर डायरेक्टर अब्दुल भाई टगड़ को फौरी तौर पर हटाया जाए। DPO सैयद नदीम अब्बास की हिदायत पर थाना तलम्बा पुलिस की कार्रवाई, मनशियात फरोश को भारी मिकदार में चर्च के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मजीद जानते हैं मोहसिन वाल से मिर्जा शाहिद की रिपोर्ट में। जी SHO थाना तलम्बा चौरी अंसर अली जट ने मंशियात फरोशों की गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी रखते हुए तलम्बा शहर के गली कूचों में नौजवान नस्ल में मंशियात का जहर इंडोलने वाले मंशियात फरोश को भारी मिकदार में चर्च के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। अवामी हलकों में मसरत का इजहार किया जा रहा है। रिपोर्टर A1 TV मिर्जा शाहिद, मोहसिन वाल, मियां चन्नू। कश्मीर में तलका अस्पताल में महकमा सेहत न्यूट्रिशन डिपार्टमेंट की जानिब से बुनियादी सेहत दूध की तकसीम साबका MNA गुल मोहम्मद खान जखरानी के हाथों की गई। डॉक्टर, सियासी, समाजी और मजहबी रहनुमाओं की बड़ी तादाद में शिरकत, बच्चों की नशोनुमा और सेहत की बुनियादी उसूलों सेहत को मद्देनजर रखते हुए नौमौलूद और 5 साल की उम्र तक नशोनुमा और सेहत की जामिन न्यूट्रिशन दूध की तकसीम मुस्तहिक और गरीब आवाम में की गई, जिसमें हजारों की तादाद में दूध के डब्बे तकसीम किए गए। इस मौके पर साबका MNA मीर गुल मोहम्मद खान जखरानी ने कहा कि सिंध हुकूमत की जानिब से पूरे सिंध के अस्पताल में दूध की तकसीम की जा रही है। कश्मीर अस्पताल में नए MS मीर हसन कोलाची ने निज़ाम को तब्दील कर दिया, जिस पर कश्मीर की आवाम में खुशी की लहर छाई हुई है। एम्बुलेंस और NICVD की सहूलियत मुयस्सर करने के लिए CM सिंध को आगाही देंगे। इलाकाई खबरों से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।